کے پوزے ہیں توجہ کیجیے کہ پوزے ہیں کی دیمک جسے چاٹنے پوزے ہیں کی دیمک جسے چاٹنے شجر آشیانے کے لائق نہیں سلامت رہے آباد حیدر کی دیمک جسے چاچا شجر آشیانے کے لائق نہیں اور جو نبی کے زمانے کے ٹھکرائے ہیں وہ کسی بھی زمانے کے لائق اس کے بیٹے نے اس پر تولا دیا بیٹے نے اس پر تبرا دیا اور لعنتوں نے گرے باپا کر کہا تو کہیں منہ دکھانے لائے اپنے ایمان کی روشنی کے لیے لائے ہو تم سقیفہ کے مجرم دیے کے مجرم دیے ارے مسجدیں تو بہت دور کی بات ہے قدموں میں چلانے کے لائق نہیں
بسم الله بسم الله بسم الله سلامت رہے سلامت رہے بسم الله بسم الله میں بسم الله دعائیں نکل رہی ہیں مسجدیں تو بہت دور کی بات ہے بت قدوں میں جلانے کے لائق تین شعر ہیں پڑھیے تین شعر ہیں ہمارے دیکھیں آپ میری بات کی تائید کریں گے کہ کوئی بھی کسی بھی مسلک کا شاعر ہو وہ تین مصرے سنا کے کہتے ہیں چوتھے پہ توجہ تین مصرے سنا دیتا ہے اپنی روش میں اور کہتا ہے چوتھے پہ توجہ یہی تو 1400 سال سے ہم کہہ رہے ہیں چوتھے پہ توجہ چمن میں بہت ہے مگر سب عالم پہ سجانے کے لائق کرے کربلا کرے آؤ ایک کام کرے کربلا